غدار تھے اس ملک کے. اور وہ کہاں پر ایف آئی آر درج ہوئی؟ پشین میں, جہاں پر انٹرنیٹ بھی نہیں جاتا. دلال نے یہ کہا وہاں پر کہ میں نے ٹی وی پر دیکھا اور مجھے ارشد شریف اور شمی ابراہیم غدار نظر آئے اور اس ایف آئی آر کو درج کیا گیا. دیکھیں میں آپ, مالک صاحب نے بہت اچھی بات کی, یہ حامد میر بیٹھا ہے, اس کو گولیاں لگی, میں تب بھی اس کے ساتھ تھا, آج بھی اس کے ساتھ ہوں. ہمیں اس منافقت سے نکلنا ہوگا. 8 مہینے ہو گئے ارشد شریف کی شہادت کو, ایک جلوس نہیں نکلا یار, ایک جگہ پہ